تلاوت قرآن پاک سے پڑھنے کا آغاز کر رہی ہوں. تمام بہنیں جو خاص طور پر ٹیم ممبرز ہیں جنہوں نے محفل سجائی اور مسجد کے انتظامیہ کو, اللہ تعالیٰ سب کی کوششوں کا بھی شکر قبول فرمائے. آپ سب کا آنا, ہم سب کا جمع ہونا, سب اپنی رائےوں کو قبول فرمائے. آمین. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن. خلق الإنسان. الشمس والقمر بحسبان, والنجم والشجر يسجدان, والسماء الحمد لله.
چاہتا رہوں میں صدا شہر مکہ میں آتا رہوں میں یا ربنا ارحم لنا یا ربنا ارحم لنا میں بھی حسین وعلى آله
متعدد محفلوں میں شریک ہو چکے ہیں اور کچھ لوگوں کی فرمائش پینڈنگ بھی ہے. میں ہر دفعہ یہ کہہ کے ٹال دیتی ہوں کہ آئندہ پڑھوں گی, اگلی محفل میں آ جائیے گا وہاں پڑھوں گی. وعلیکم السلام. تو اس لیے اگلی جو ہے آج کی اس نیو یارک کے ٹرپ کی میری آخری محفل ہے, تو اس لیے میں وہ ساری کوشش کروں گی جو جو آپ لوگوں نے کہی ہے ان شاء اللہ وہ سب پیش کروں گا. سب مل کر میرے ساتھ پڑھیے گا کہ تمہارے پڑھیں گے. آئیے لوگ پھر یہ کلام پڑھتے ہیں.
बनाने को जी चाहता है वो शहर का
इशारे में आका कितना मजा था कि फिर टूट जाने को जी चाहता है। इशारे में आका कितना मजा था कि फिर टूट जाने शहरे मोहब्बत जहाँ मुस्तफा है वही घर बनाने को जी चाहता है। वो सोने सिकंदर वो चांदी सी माटी नजर में बसाने कि मदीना मरकजे महरों me।
Ya Rasul Salam.
رسول سلام دے گا. رب رہ گیا مینوں جب شہر مدینے ایک حاجڑ لایا مینوں پھٹ کے سینے کدی پیوا زمزم کدی پڑا نمازا میری پہنچ جتوں تک میں دیا نیازا رب سہنے پر چ سنیا میرے دل ایک خواب سناوا ایک خواب سناوا ایک خواب سناوا پر نور فضاوا یا نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا رسول سلام اچھا اب ہم لوگ نماز پڑھ لیتے ہیں پھر انشاءاللہ ہم اس پروگرام کو اسی طرح انشاءاللہ تعالی نماز کے بعد شروع کریں گے.